अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में 10 शिकायत, जिसके ऊपर आज दोबारा इजलास होना है और ये बहुत अहम मामला है। आला अदलिया में जजेस के ख़िलाफ़ शिकायत के मामले के ऊपर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल काफ़ी मुतहर्रिक है। गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस सरदार तारिक मसूद के ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट थी खातून आमना मलिक की, उस दरख्वास्त को न सिर्फ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने रद्द कर दिया है, बल्कि एडवोकेट अज़हर सिद्दीक को नोटिस भी जारी किया गया है। और उस कंप्लेंट का जो नंबर है जैसे सरदार तारिक मसूद साहब का, वो 618 है। तो इससे ये चीज़ एक इस्टेब्लिश हो रही है कि शायद 617 शिकायत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में पहले ही पेंडिंग हैं। एक और शिकायत कुनिंदा हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने मुख्तलिफ अदवार में जजेस के ख़िलाफ़ शिकायत दायर की। वो शिकायत क्यों दायर की, इनके क्या मकासद से, मोहम्मद आज़म लाहौर से इनका ताल्लुक़ है। आज ये यहाँ पे आए हैं सुप्रीम कोर्ट में। इनसे ज़रा डिटेल लेते हैं। आज़म साहब, आपने किस किस दौर में किस किस जज के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दरख्वास्त दायर की? मैंने जो है सबसे पहले जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में वो जब चीफ जस्टिस नासिरुल मुल्क साहब थे ना, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, उनके दौर में की थी लाहौर हाई कोर्ट के जज के ख़िलाफ़। फिर उसके अलावा जो हमारी वो किस बुनियाद पे की थी? वो ये थी कि जुडिशल प्रोसीडिंग में बिहेवियर अच्छा नहीं जज का, उसका कोड ऑफ कंडक्ट जो ना वो जब ही चेक किया जाता है जब वो अपनी जुडिशल प्रोसीडिंग कर रहा हो, जब वो अपनी फैमिली के साथ हो, जब तो नहीं चेक होगा ना। और जब ही हमारा ख्याल था कि इम्यूनिटी नहीं होनी चाहिए, ये जो अब बाज़ अदालती आर्डरों में मौजूद है ना कि उसको जुडिशल प्रोसीडिंग में इम्यूनिटी हासिल है जज को, ये नहीं है, क्योंकि उसकी बिहेवियर चेक कहाँ होगा जुडिशल प्रोसीडिंग के दरमियान ही। यानी आपको एतराज़ उनके ऑर्डर्स के ऊपर था? आर्डर पे होता तो फिर हम आते अदालत में, ठीक है। अपील में जाते या रिव्यू में जाते, वो जोर जुडिशन है। लेकिन जब बिहेवियर पे एतराज़ हो तो कोड ऑफ कंडक्ट जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, क्या बिहेवियर के ऊपर एतराज़ क्या मतलब है? धमकी जो जज है वो पिटिशनर को, उन्होंने किसको धमकी दी? वो जो पिटिशनर थी ना, औरत थी, फीमेल, अच्छा। वो इन पर्सन ही पेश हुई थी। उनको वो धमकी दे रही थी केस वापस ले लो वरना मैं खारिज कर दूंगी, और जो तुम्हें वो रिलीफ दी है सिंगल बेंच ने वो भी ख़त्म कर दूंगी। ये आप इसको धमकी समझ रहे हैं? ये धमकी है ना जी। अच्छा। तो हो सकता है अगर वो वहाँ से खारिज हो जाता तो उनके पास कोई और फोरम ना नहीं, बचता। उसका तरीका और भी है, उसका तरीका ये नहीं है, मतलब उसको आगे समझाया जाता है तरीके से। जब ये कहेंगे ना जी ये ले लो वरना ये भी ख़त्म वो भी ख़त्म, और अच्छा। उस वक्त यही लग रहा था ये केस पढ़ के नहीं है, जब ही होता है जज का जब वो केस पढ़ के ना आया हो। और किस जज के खिलाफ आपने फिर शिकायत दायर बाकी की? मेरे जो सुप्रीम कोर्ट के जजेज के खिलाफ थी, जब ये चीफ जैसे गुलजार थे उस वक्त थी 11 जजेज के खिलाफ। कौन कौन से 11 वो जजेस? उसमें थे जैसे मुशीर आलम थे, गुलजार साहब थे, अता बंदियाल थे, एजाजुल अहसन थे, मुनीब अख्तर थे, मुज़ाहिर अली अकबर नकवी थे, जसद मंजूर थे, और भी मतलब थे जो। तो क्या उनके ऊपर क्या एतराज़ है आपका? उनके खिलाफ हमारे 3 एतराज़ थे। एक तो ये था कि ये चीज जो जज होता है ना हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का, ये कानून का भी पाबंद होता है, कॉन्स्टिट्यूशन का भी पसंद होता है, पाबंद होता है, अपने कंडक्ट का भी पाबंद होता है। और जिस वक्त ये इलीगल मींस के ज़रिए से इलीगल प्रोसीडिंग करेगा या अनकॉन्स्टिट्यूशनल मींस और ज़राए से मैनिपुलेट का हिस्सा बनेगा या मैनिपुलेशन करेगा अगर, तो फिर आर्टिकल 6 भी इन पे लगेगा। तो आपको उनकी किस कोर्ट प्रोसीडिंग के ऊपर एतराज़ था इन जजेस पे? इन पे यही था कि ये जो थे ये जजेस जितने, ये पहले मीटिंग करके, प्रोसीडिंग से लगता था कि ये लोग पहले मीटिंग करके मैनेज कर रहे हैं। और जो पहले बताया गया कि ये जितने भी ये आए हैं रेफरेंसेस किसी के भी खिलाफ, ये किसी न किसी जज की इमाम पर आए हैं अंदर से ही। वो फिर जो रिपोर्टें आई तो उस वक्त जज का फ़र्ज़ बनता है अपनी क्लैरिफिकेशन दे कि भाई मेरा ताल्लुक नहीं है, या जब उनके ही पेटी भाई चीफ जस्टिस हो तो उसका फ़र्ज़ बनता है 209 के तहत सो मोटो जुडिशन में उसको इंटरटेन करे। ये आपके पास कोई सबूत था या महज आपका तासुर है? नहीं नहीं, आपके जहन में ख्याल आया? देखिए जी, जब एक प्रोसीडिंग आ गई ना सामने, उस वक्त हर चीज़ ओपन होती है। वो जो कहते हैं ना इंसाफ होना नहीं चाहिए, होता हुआ नजर आना चाहिए। तो और किस किस जज के खिलाफ आपने फिर शिकायत की? यही जज जब ये चीफ जस्टिस बने उमर अता बंदियाल साहब, जी। तो फिर हमने 12 रेफरेंस दायर किए थे। वो किस किस वो भी इन्हीं के थे जो मौजूदा हैं, अब क्या बोलते हैं, उमर अता बंदियाल थे, फिर वो
یہ تھے منیب اختر، اعجاز الحسن، مظاہر اکبر نقوی. وہ کس بنیاد پہ وہ اسی بنیاد پہ تھے کہ جو یہ میڈیا پہ رپورٹس آئی تھی ان کے بارے میں، اور جو ان کی لیکس آئی تھی ویڈیوز وغیرہ ان کے حوالے سے. ویڈیوز کون سی؟ وہ جو ویڈیوز نہیں آئی تھی کہ آڈیوز جو ان کی آئی ہیں، جو جیسے مینوپولیٹ کرنا ہے ججز کا آپس میں ایک دوسرے کی بیگمان سے تعلق، اور پھر وہ ساس وغیرہ کا لنک جو جس میں وہ آئے ہیں سارے، وہ آئی نہیں آڈیو آئی تھی اچھا. کال وغیرہ، ان کو دیکھ کے، اور پھر جو ان کی پروسیڈنگ کے درمیان جو بیہیویئر تھا اس کو دیکھتے ہوئے، اور پھر جو ان کے آرڈر جو جوڈیشل جو آرڈر تھے ان میں یہ جو کہا جاتا ہے کہ جی ان کو امیونٹی حاصل ہے، یہ غلط ہے. ان کو صرف اس حد تک حاصل ہے کہ جہاں ابہام ہو آئین میں یا قانون میں اس کو یہ کلیریفائی کر سکتے ہیں، لیکن آئین کو آئین کے ان کانسٹیٹیوشن لیگل مین کے ذریعے سے مینوپولیٹ نہیں کر سکتا جج. اچھا، آخر میں صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے مجموعی طور پہ یہاں پہ ججز کے خلاف کتنی شکایات دائر کی، اور آج یہاں پہ سپریم کورٹ میں کیوں آئے ہیں؟ یہ میں یہی معلومات کرنے آیا تھا، کیونکہ یہ میں نے اپنا ایڈریس بھی لکھا تھا اور موبائل نمبر بھی لکھا تھا کہ شاید مجھے اطلاع دیں گے. مجھے یہی بتایا گیا تھا کہ اطلاع آپ کو دی جائے گی، لیکن مجھے یہ کہ ڈسپوز آف ہوئے ہیں، ڈسمس ہوئے ہیں، کوئی مجھے اس کی اطلاع نہیں ہے. تو میں اطلاع ہی لینے آیا تھا کہ بھائی جی کیا بنا. کتنے ہیں شکایات؟ تقریباً 24 کے قریب ہیں. اور یہ جو نا اب یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے نا یہ بھی اپنا کام نہیں کرتی، کیونکہ اس کا کام یہ ہے کہ کم از کم دیکھو سیکرٹ تو ہوگا لیکن جو پٹیشنر ہے کمپلیننٹ ہے اس کو تو بتایا جائے اس کی اپڈیٹ، اس کو یہ پٹیشن آپ کی دائر ہو گئی ہے کمپلینٹ، اس کا یہ بنا ہے، اس کو بھی چیک کرنے کے لیے جج کے پاس بھیجا جا رہا ہے. اس کی سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک چیز اس کو انفارم کی جائے تاکہ اس کو شروع میں ہی پتا ہو کہ میری پٹیشن پہ ایلیگیشن لگ گیا ہے یا کس قسم کا لگا ایلیگیشن. آپ کیا کوئی خدائی خدمتگار کے طور کے اوپر ججز کے خلاف شکایات کرتے نہیں، وہ رہے؟ اصل میں وجہ میں کیا؟ چونکہ معاشرے کا حصہ ہوں اور معاشرے کے حصے کے طور پہ ہمیں سدھار کی کوشش کرتے رہنے چاہیے مثبت انداز میں. ہمیں کسی کا کندھا استعمال کیے بغیر کسی بھی پاورفل یا کسی بھی فورم باڈی کا اپنے طور پہ جو ایز اے سٹیزن آپ کی جو ذمہ داری ہیں، فرض ہے، آپ وہ کرتے رہیں. یہی اس طرح ہی سدھار آتا ہے. کوئی بندہ ہوتا ہے جو آپ کو سمجھتا ہے، کیونکہ انسان ہے، فرشتہ تو نہیں ہے، غلطی ہر انسان میں ہوتی ہے. آپ کی کوئی سیاسی وابستگی ہے؟ نہیں، میری کسی سے کسی طور پہ نہیں ہے، نہ میں نے کبھی ووٹ دیا ہے اور میں ووٹ کا قائل ہوں ضرور، لیکن میرے نزدیک کیونکہ جب تک جو کینڈیڈیٹ ہے نا اس کو اتنی سوجھ بوجھ نہ ہو کہ جو ہمارے ایک آئین میں بنیادی حقوق ہیں اور بنیادی چیزیں اس کو معلومات ہی نہیں ہوتی ان کو، تو انہیں پروٹیکشن کیا کرنی ہماری جا کے اسمبلی میں قومی یا صوبائی میں وہی کرے گا نا. کم از کم اس کو اتنا احساس ہو ہمارے بنیادی حقوق یہ ہیں اور ہمارے شہریوں کے بنیادی حقوق یہ ہیں. تو اداروں کی سدھار وہ کب کرے گا؟ جب اسے اویئرنیس ہوگی، خود نالج ہوگا. جب وہ خود ہی مطلب الٹریٹ ہے اس میں تو کیا آگے سدھار کرے گا، کیا بات کرے گا، کیا کسی ہماری بات کرے گا. بہت شکریہ اعظم صاحب. یہ اپنے گفتگو سنی لاہور سے. ان کا تعلق 2 درجن سے زائد شکایات انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں یہاں پہ دائر کی ہوئی ہیں. گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ جسٹس سردار طارق مسعود کے خلاف جو شکایت سپریم جوڈیشل کونسل میں آئی اس شکایت کو مسترد کیا گیا، اور پھر ایڈوکیٹ اظہر صدیق کو اس بنیاد کے اوپر نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ وہ بتائیں کہ انہوں نے اس کمپلینٹ کو سوشل میڈیا کے اوپر اوپنلی شیئر کیا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں. لیکن ایک چیز بہرحال یہ ثابت ہو رہی ہے کہ شاید اب سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی اپنے طور کے اوپر کچھ اصول، کچھ ضابطے طے کرنے کی ضرورت ہے کہ کون سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت دائر کر سکتا ہے، اس کے کیا پیرامیٹرز ہیں. کیونکہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ ایک جج ایک سیاستدان کی طرح پریس کانفرنس نہیں کر سکتا. الزامات تو لگ جاتے ہیں لیکن پھر اس کے بعد ساری زندگی وہ الزامات اس جج کا قبر تک پیچھا کرتے ہیں. ہمارے پاس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مثال موجود ہے. سپریم کورٹ میں ان کے خلاف جو ریفرنس تھا اس کو رد کیا گیا، ایف بی آر میں معاملہ بھیجا گیا، ریویو میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ریلیف ملا، لیکن اس کے بعد بھی اب بھی کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا کے اوپر ان کے خلاف بھی ٹرولنگ ہوتی ہے. اور جسٹس سردار طارق مسعود ہوں یا کوئی اور جج ہو، جسٹس مظاہر نقوی ہوں، ان کے خلاف بھی کمپلینٹ ہے. ابھی اس کو فیصلہ کرنا ہے، اس کو کونسل نے جانچنا ہے، دیکھنا ہے، پرکھنا ہے کہ کیا اس میں کوئی مٹیریل اس طرح کا ہے جس بنیاد کے اوپر ان کے خلاف کارروائی کو مزید آگے بڑھایا جائے یا نہیں. تو یہ اب
دیکھنا یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل اس بارے میں کیا اصول طے کرتی ہے، اور بالخصوص جو اس طرح کی شکایات آتی ہیں جن کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا، کیا اس کو مثال بنانے کے لیے کسی کو کوئی سزا بھی دی جا سکتی ہے، یا کوئی سخت پیرامیٹرز طے کیے جا سکتے ہیں یا نہیں؟ یہ شاید اب وقت کی ضرورت ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔